अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल स्टोरी होम में तमाम दोस्तों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी लेकर आया हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा दें ताकि आपको फ्यूचर में इस तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। नीलम मेरे पास आकर बैठ गई और मेरे बेहद करीब आ गई। फिर मुझसे कहने लगी, आपसे एक बात कहूँ, आप गुस्सा तो नहीं करेंगे? मैंने बोला, जी बोलो, मैं भला गुस्सा क्यों करना है? तो कहने लगी कि बात ही कुछ ऐसी है। ये सुनकर मेरा तजस्सुस बढ़ने लगा। मैंने उसे बोला, बताओ क्या बात करनी है? तो कहने लगी, फिर कभी बताऊंगी। इतने में आयशा भी कमरे में आ चुकी थी। लेकिन ये बात मेरे दिमाग में घूम रही थी कि आखिर नीलम ने क्या बात करनी है। 2-4 दिन के बाद आयशा के मेरे साथ उसके मैं मेके गया, सबसे मिला, शाम हुई, खाना वगैरह खाया। मेरी साली उस वक़्त छत पर थी, बाकी हम सब नीचे मौजूद थे कि मैं फ़ोन सुनने के बहाने नीलम के पीछे छत पर चला गया। छत पर जाकर मैं नीलम से कहने लगा, मुझे बताओ उस दिन तुमने मुझसे क्या बात करनी थी? तो वो कहने लगी, नहीं रहने दें, आप गुस्सा कर जाएंगे। मैंने जब उसे यकीन दिलाया कि मैं गुस्सा नहीं करूँगा तो कहने लगी, आप आयशा को तलाक दे दें और मुझसे शादी कर लें। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मैंने जब ये बात सुनी तो मैं बहुत हैरान हुआ। मैं उसे कहने लगा कि तुम ये क्या कह रही हो? तो वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। कहने लगी, मैं तो मजाक कर रही हूँ, भला मैं ऐसा क्यों चाहूँगी? और ये बात उधर ही ख़त्म हो गई। फिर एक दिन नीलम का मेरे नंबर पर मैसेज आया। कहने लगी, मुझे आपसे अभी और इसी वक्त मिलना है, लेकिन मैं घर नहीं आपसे मिल सकती, मुझे आपसे बाहर मिलना है। तो मैंने बोला, क्या हुआ, खैरियत है ना? इतनी एमरजेंसी में क्यों बुला रही हो? तो कहने लगी, बस आपसे कुछ ज़रूरी काम है, आप पार्क में आ जाएं। मैंने बोला, ठीक है, मैं 1 घंटे तक पहुंच जाऊंगा। तो वो कहने लगी, मैं आपका इंतज़ार कर रही हूँ। कुछ देर बाद जब मैं वहाँ पहुँचा तो नीलम मुझसे कहने लगी कि उस रात मैं आपसे मजाक नहीं कर रही थी, मैं सच में आपको बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। मैंने फिर बोला, फिर से वही मजाक तुमने शुरू कर दिया, इस तरह के मजाक नहीं किया करते। तो वो मुझे कहने लगी, मैं मजाक नहीं कर रही, मैं सच आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, मुझे आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। ये बोलकर वो चले गई और इस पूरी रात बस मैं इन्हीं बातों में सोचता रहा कि एक तरफ मेरी बीवी आयशा थी जो मुझसे बेहद मोहब्बत करती थी, दूसरी तरफ दिमाग पर शैतान सवार था, क्योंकि नीलम बहुत खूबसूरत थी, किसी शहजादी से कम नहीं थी। उसका साफ शफाफ खूबसूरत जिस्म मेरी आंखों के सामने घूम रहा था। उस रात मैं बस यही सोचता रहा। सुबह होने तक शैतान मुझ पर गालिब आ चुका था। सुबह होते ही मैंने नीलम को कॉल की और उसे एक होटल में बुलाया। उसका साफ और शफाफ बदन मेरी आंखों के सामने घूम रहा था। रात में बस यही सोचता रहा। सुबह होने तक शैतान मुझ पर गालिब आ चुका था। मैंने सुबह होते ही नीलम को कॉल किया और उसे एक होटल पर बुलाया और उसने मुझसे कहा कि तुमने कल कुछ मुझसे पूछा था, मुझे उसका जवाब देना है। नीलम कहने लगी, ठीक है, मैं थोड़ी देर में पहुंच जाऊंगी। नीलम जब तैयार होकर होटल में आई तो क़यामत डा रही थी। उसे देखने के बाद मेरे जज्बात काबू में नहीं रह रहे थे। मैंने होटल में कमरा बुक करवाया हुआ था। मैं उसे अंदर कमरे में ले गया और उसे गुलाब का फूल दिया और उसे कहा कि ठीक है, मैं आयशा को छोड़ दूंगा अगर तुम मुझसे शादी कर लूँगा। और कुछ मैंने उसको तोहफे तहाइफ भी उसको दिए। वो खुशी के मारे झूम उठी और मेरे गले लग गई। उसने मुझे इतनी नज़ाकत से गले लगाया कि मैं खुद पर काबू खोता रहा और उस दिन नीलम और मेरे दरमियान सारे फासले ख़त्म हो गए। फिर नीलम मुझे कहने लगी कि घर जाकर आयशा को
طلاق دے دینا اور پھر ہم دونوں شادی کر لیں گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے میری جان، میں اپنے وعدے کا پابند رہوں گا۔ ہوٹل سے سیدھا گھر گیا تو عائشہ نے دروازہ کھولا۔ عائشہ مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی۔ اچھا ہوا شہریار آپ گھر آ گئے ہیں، آج میں آپ کی فیورٹ بریانی بنا رہی ہوں۔ لیکن میں تو کسی اور ہی موڈ میں گھر آیا تھا۔ میں نے بغیر سوچے سمجھے عائشہ کو کہا، عائشہ میں اب تمہارے ساتھ مزید نہیں رہ سکتا۔ عائشہ پورے ہوش و حواس میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، میں تمہیں عائشہ طلاق دیتا ہوں، عائشہ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ عائشہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ جب میں نے اسے طلاق دے دی تو وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ گھر والے اسے ہسپتال لے گئے۔ جب اسے ہوش آیا تو اس نے سب کو بتایا کہ شہریار نے مجھے طلاق دے دی ہے۔ اتنے میں عائشہ کے گھر والے بھی آ چکے تھے۔ انہوں نے جب یہ سنا تو ان کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی کہ آخر ایسا کیا ہو گیا کہ شہریار نے عائشہ کو طلاق دے دی۔ تب میں نے عائشہ پر جھوٹا الزام لگایا کہ اس کا میرے دوست کے ساتھ چکر چل رہا تھا، جس کے بارے میں نیلم بھی جانتی ہے۔ آپ چاہیں تو نیلم سے پوچھ سکتے ہیں۔ نیلم نے بھی میری ہاں میں ہاں ملائی اور عائشہ صرف خاموشی سے ہم دونوں کو دیکھ رہی تھی اور وہ یہ جان چکی تھی کہ میں نے یہ سب کچھ کیوں کیا۔ عائشہ نے خاموشی سے میرے سارے الزاموں کو قبول کر لیا۔ کچھ دنوں کے بعد نیلم نے اپنے گھر بات کی کہ میں شہریار سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ نیلم کے گھر والوں نے اسے بہت برا بھلا کہا کہ تمہیں شرم نہیں آ رہی، پہلے ہی شہریار نے تمہاری بہن کو طلاق دے دی ہے اور اب تم اس سے شادی کرنا چاہ رہی ہوں۔ جب اس کے گھر والوں نے منع کر دیا تو نیلم اس سے کہنے لگی کہ ہم دونوں بھاگ کر شادی کر لیتے ہیں۔ اس وقت میں بھی اس کی بات مان گیا اور اگلے ہی دن ہم دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ ہماری شادی کو ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ نیلم میرے پاس کچھ کاغذات لے کر آئی اور کہنے لگی میں بینک اکاؤنٹ اوپن کروا رہی ہوں تو آپ اس پر دستخط کر دیں۔ اس وقت میں اپنے دوست کے ساتھ فون پر مصروف تھا۔ میں نے کاغذات بغیر دیکھے اس پر دستخط کر دیا، لیکن وہ کاغذات میری پراپرٹی کے کاغذات تھے جو کہ اب نیلم کے نام ہو چکی ہے۔ کچھ دن کے بعد جب میں کام سے گھر آیا تو نیلم کسی لڑکے کے ساتھ باہوں میں باہیں ڈال کر میرے بستر پر لیٹی ہوئی تھی، اور جب میں نے دروازہ کھلا ہوا تھا، جب میں نے یہ سب دیکھا تو میں آپے سے باہر ہو گیا۔ میں آگے بڑھا اور نیلم کو تھپڑ مارنے لگا۔ اس لڑکے نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، کہنے لگا تمہاری ہمت کیسے ہوئی نیلم پر ہاتھ اٹھانے کی، اپنا سامان اٹھاؤ اور نکلو میرے گھر سے۔ میں غصے میں پاگل ہونے لگا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں گھر سے نہیں نکلوں گا، بلکہ اس گھر سے تم دونوں نکل کر جاؤ گے، یہ گھر میرا ہے۔ تو وہ زور زور سے ہنسنے لگے، کہنے لگے یہ گھر تمہارا تھا لیکن اب یہ گھر ہمارا ہے۔ پھر نیلم نے بتایا کہ اس دن جو بینک اکاؤنٹ اوپن کروانے کے لیے میں نے آپ سے کاغذات دستخط کروائے تھے وہ دراصل بینک اکاؤنٹ کے کاغذات نہیں تھے، وہ تمہاری پراپرٹی کے کاغذات ہیں۔ تمہاری ساری پراپرٹی اب میرے نام لگ چکی ہے۔ تم اپنا گٹیا صورت یہاں سے اٹھاؤ اور نکل جاؤ میرے گھر سے۔ اس دن مجھے مکافات عمل کا مطلب سمجھ میں آیا کہ مکافات عمل کیا ہوتا ہے۔ میں نے عائشہ کے ساتھ بہت برا کیا تھا، حالانکہ وہ مجھ سے بے پناہ محبت کرتی تھی، لیکن پھر بھی خوبصورتی کا بھوت میرے سر پر سوار تھا، اور آج نیلم نے میرے ساتھ وہی سب کچھ کیا جو میں نے عائشہ کے ساتھ کیا تھا۔ میں نے عائشہ کو رسوا کیا تھا اور آج نیلم نے بھی مجھے رسوا کر دیا۔ دوستو یقین کریں یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ برا کریں گے تو کل آپ کے ساتھ بھی برا ہی ہوگا، اور اگر آپ کسی کے ساتھ اچھائی کریں گے تو یقیناً کہیں نہ کہیں یہ اچھائی آپ کو تک لوٹ کر ضرور آئے گی۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ فیوچر میں بھی آپ کو اس طرح کے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ پھر نئی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔